तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सिविक्स क्लास 11 मुख्तसर सवालात और इनके जवाबात, सबक नंबर 6 आज हमने शुरू कर दिया है, कानून जिसका नाम है। तो चलिए वीडियो की तरफ पढ़ते हैं। हमारी और वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पे मेरे नाम के साथ स्पेलिंग आ रहे हैं, आप ये लिख के सर्च कर सकते हैं तौकीर साइंस एकेडमी। तो हमारा चैनल बिल्कुल फ्री सब्सक्राइब होता है, आपके कुछ पैसे एम भी नहीं लगनी। साथ घंटी को भी दबाते हैं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। किसी बहन भाई को कोई मसला होता है तो स्क्रीन पे मेरा नंबर आ रहा है, आप मैसेज भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। हमेशा याद रखें, बहुत से बच्चे बहुत ज़्यादा सवालात याद करते हैं कि जो सवालात चार मुमकिन और इंशाइया किताब के आखिर में होते हैं, हमेशा वही आते हैं जो सबक के आखिर पे होते हैं। फालतू सवाल याद करने में अपना टाइम ज़ाया न करें। सवाल नंबर 1 है, कानून का मफहूम बयान करें। यानी कानून का मफहूम क्या है। लुग़वी मैनी और होते हैं और मफहूम और होता है। मफहूम कहते हैं समझाना को, ठीक है। जवाब है अंग्रेजी जबान का लफ्ज है, ठीक है। कानून अंग्रेजी जबान का लफ्ज ला कदीम जर्मन लफ्ज लॉग से खज किया गया है, जिसके मैनी जामिद हमवार और यकसा शय के हैं। अंग्रेजी में इससे मुराद असूल व कवायद की यकसानियत है। कानून अरबी जबान का लफ्ज है, ये कदीम यूनानी लफ्ज कानून से अखज़ किया गया है, जिसके मैनी दस्तूर या कायदा के हैं, ठीक है। यानी ये लफ्ज जो है ये कदीम जर्मन लफ्ज जो लॉग है उससे अखज़ किया गया है, जिसका मतलब है जामिद हमवार और यकसा शय के हैं, ठीक है। अंग्रेजी में इससे मुराद असूल व कवानीन है, यानी असूल व कवानीन की जो यकसानियत है उसे कहते हैं। असल में कानून अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, ये कदीम यूनानी लफ्ज़ कानून से अखज़ किया गया है, ठीक है, जिसके मैनी दस्तूर या कायदा के हैं। सवाल 2 है, वुडरो विल्सन ने कानून की क्या तारीफ की है जी। तो इसका जवाब है हमारे पास, कानून तस्लीम शुदा अफकार व आदात का वो मजमुआ है जो यकसा कवायद व ज़वाबित की सूरत में तस्लीम कर लिया गया हो, ठीक है, और जिसे हुकूमत के अख्तियार और ताकत की पुष्ट पनाही हासिल हो। यानी हुकूमत की भी उस में दस्तरस हासिल हो, हुकूमत का भी उस पे अख्तियार हो। नेक्स्ट सवाल, है कानून के मकासद के हवाले से मशहूर फलसफी पाउंड क्या कहता है, ठीक है। तो देखते हैं कि मशहूर जो फलसफी है पाउंड कानून के दरज झैल निकात बयान करता है, ठीक है। नंबर 1 में कहता है शहरियों में बेहतर तल्लुकात और अमन व अमान का क़याम। दूसरी बात कहता है शहरियों की तरक्की और ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करने के लिए के मौक़े फराहम करना। तीसरी जो बात है आवाम की ज़िंदगी में तवाज़न और तंजीम पैदा करना। चौथी जो बात है वो है अफरा तफरी और इंतशार का खात्मा। नेक्स्ट सवाल है हमारे पास, कानून के माखिज के हवाले से माहिरीन कानून की इल्मी तशरीहात से क्या मुराद है। इल्मी तशरीहात कहते हैं कि जो माहिर कानून होते हैं वो अपने इल्म से बहुत से कवानीन बताते हैं, ठीक है, यानी उनकी इल्मी तशरीहात होती है। तो इसका जवाब है हमारे पास, माहिरीन कानून की इल्मी तशरीहात
قانون کا اہم ماخذ ہے۔ اگرچہ یہ لوگ براہ راست قانون سازی میں حصہ نہیں لیتے، لیکن حکومت قانون بناتے وقت ان کی آراء کو پیش نظر رکھتی ہے۔ مثلاً برطانیہ میں جو ماہرین قانون بلیک سٹون ہیں اور کوک، ان کی تشریحات قانون کا اہم ماخذ تصور کی جاتی ہیں، جبکہ دنیا اسلام میں ائمہ اربعہ امام مالک، امام ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل کی فقہ کو اہم حیثیت حاصل ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی ان سے قانون نکلتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی باتوں سے، ان کے طریقہ کار سے۔ نیکسٹ سوال نمبر 5 ہے، آزادی سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے، جس کا جواب ہمارے پاس ہے، آزادی سے مراد ہر قسم کی پابندی کا خاتمہ ہے۔ آزادی کا یہ مفہوم ناقابل عمل اور گمراہ کن ہے، کیونکہ اس طرح کی آزادی سے صرف طاقتور لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کمزور افراد پس پردہ کر دیے جائیں گے۔ آزادی کا صحیح مفہوم یہ ہے کہ شخص اپنی آزادی سے مستفید ہو، لیکن دوسروں کی آزادی کا بھی احترام کرے۔ آزادی حقوق و فرائض کے مجموعے کا نام ہے۔ آزادی سے مراد ہر کام کی آزادی ہے جس سے دوسروں کے مفادات کو نقصان نہ پہنچے، جبکہ دوسروں کی آزادی کا تحفظ قانون سے ممکن ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں آپ کو بات بتائی جاتی ہے کہ آزادی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان جو کرتا پھرے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان خود بھی آزاد رہے، دوسروں کی آزادی کا بھی خیال رکھے۔ ایسا نہ ہو کہ خود ایک ایسا کام کرے جس سے دوسرے بھی تنگ ہو، مثلا کوئی تیز ہارن بجاتا پھرتا یا کوئی کسی کے گھر پتھر پھینکتا پھرے یا اس طرح کا کام کرتا پھرے جس سے دوسرے کو بھی نقصان ہو۔ اپنی تو آزادی سمجھے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ سوال۔ نیکسٹ سوال نمبر 6 ہمارے پاس، نجی قانون سے کیا مراد ہے؟ جس کا جواب ہے، نجی یا پرائیویٹ قانون سے مراد ایسے قوانین ہیں جو فرد کی شخصی زندگی کے متعلق ہوتے ہیں۔ زمین، جائیداد، وراثت، شادی بیاہ اور طلاق جیسے معاملات نجی قانون میں شامل ہیں۔ نیکسٹ سوال۔ حدیث کی اہم کتابوں کے نام لکھیں۔ جس کا جواب بہت ہی آسان ہے، پہلی صحیح مسلم، دوسری صحیح بخاری، تیسری سنن ابن داؤد، پھر سنن ابن ماجہ، سنن نسائی، جامع ترمذی ہے۔ یہ ہمارے پاس حدیث کی کتابیں ہیں۔ نیکسٹ سوال۔ نیکسٹ سوال ہے، آزادی اور قانون کے درمیان انفرادیت پسندوں کا کیا نظریہ ہے؟ تو اس کا جواب ہمارے پاس ہے، آزادی اور قانون کے درمیان انفرادیت پسندوں کا نظریہ یہ ہے کہ آزادی اور قانون ایک دوسرے کے متضاد ہیں۔ قوانین جتنے زیادہ ہوں گے آزادی اتنی ہی کم ہوگی، قوانین جتنے کم ہوں گے آزادی اتنی زیادہ ہوگی، لہٰذا قوانین کم سے کم ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یہ انفرادیت پسندوں کا نظریہ ہے، یعنی وہ کہتے ہیں قوانین زیادہ ہو گئے تو آزادی کم ہو جائے گی، قوانین کم ہو گئے تو آزادی زیادہ ہوگی، یعنی قوانین کم سے کم ہونے چاہیے۔ نیکسٹ سوال ہمارے پاس ہے، آزادی کے مثبت پہلوؤں سے کیا مراد ہے؟ جس کا جواب ہمارے پاس ہے، آزادی کے مثبت پہلوؤں سے مراد یہ ہے کہ معاشرے کے تمام افراد کو مساوی طور پر ایسے مواقع فراہم کیے جائیں جن سے استفادہ کر کے وہ اپنی صلاحیتوں کو ترقی دے کر اپنی شخصیت کی تکمیل کر سکیں۔ ٹھیک ہے، یعنی ہر شخص کو اس طرح مواقع دیے جائیں ایک جیسے
کہ وہ اپنی شخصیت کو ترقی دے۔ مثلاً آرمی میں اگر آپ کا بیٹا افسر ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے ہی بیٹے کو افسر بنائیں، بلکہ دوسروں کے بیٹوں کو بھی اہمیت دیں، ان کو بھی برابر کے حقوق ٹھہرائیں، ٹھیک ہے؟ یا اس طرح کہ سکول میں اگر آپ ٹیچر ہیں تو ضروری نہیں ہے آپ اپنے بچے کو ہی ٹیچر بنائیں، بلکہ سارے بچوں کو ایک جیسے حقوق دیں۔ سوال 10 ہے، حکم نامے کیا ہوتے ہیں؟ جس کا جواب ہمارے پاس ہے، اگر مقننہ کا اجلاس نہ ہو رہا ہو اور قانون کی فوری ضرورت ہو تو سربراہ مملکت آرڈیننس جاری کرتا ہے جس کی مدت چند ماہ ہوتی ہے۔ اگر مقننہ اس کی توثیق کر دے تو یہ باقاعدہ قانون بن جاتا ہے۔ بصورت دیگر مقررہ مدت کے بعد یہ قانون ختم ہو جاتا ہے، یعنی مقننہ ختم کر دیتی ہے۔ آئیں تعلیم میں ہمارا ساتھ دیں، ہماری ویڈیوز دوستوں بہن بھائیوں کو شیئر کریں۔ لاسٹ میں پاکستان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو تا قیامت سلامت رکھے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔